जालिम की चली एक नबी मार के ऊपर। ज़ैनब ने कहा उठ तो चलो
صلى الله عليه وسلم. سن اشعار قسم کے والے کا شعر ہے آخری شعر میں جناب علی اکبر علیہ السلام کے فضائل کو گویا سمندر کو پوچھنے سے نکلے صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی آرام سے ہوگا کا یہ کرنا آپ کا کام ہے ہم شہر کے غلاموں اور کیانوں کی یادا ہے ہم شہر کے غلاموں اور کیانوں کی یادا ہے ہم شاہ کے نوکر ہے جہاں اپنا گدا ہے ہم شہر کے غلاموں اور کیانوں کی یادا ہے ہم شاہ کے نوکر ہے جہاں اپنا گدا ہے عبادت کر نہیں سکتا نعرہ صلوات اللہ
عمران صاحب سے جو تشریف لائے اور پشتانی کے فرائض انجام دے. بلند ترین صلوات سے مقصد پڑھ رہے ہیں حضرات. مکمل شعر اور مکمل شاعری آپ حضرات سے سماعت فرمائیے گا.
समापन एक मतलब चला शाह हाजिर करता हूँ ऊपर चार चार मुस्लिम हाजिर करता हूँ बलंद तरीन सलवात से शाह बिना परवाने आज फितर
خاص یہ محمد نے کہا زیرے کے ساتھ دنیا سے سارے باہر کے مگر یہ ہے میرے گھر والے سر دربار یہ زینب نے کہا ظالم سے سر دربار یہ زینب نے کہا ظالم سے گفتگو کرتے ہیں آپس میں برابر حسین اپنا مگر کام کر
حیات لائق سبھی جہان ہے، ہوتا بے مثل شہر کو ایسے بہتر ملے